अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, मुल्की सियासत में लहजा और तहजीब जो है उसको बिल्कुल मद्देनज़र रखना पड़ता है कि किस किस्म की ज़बान जो है वो पाकिस्तान की सियासत में इस्तेमाल की जा रही है, क्योंकि पाकिस्तान की एक कदीम तहजीब है। पाकिस्तान के अंदर ऐसी कौमियतें आबाद हैं जिनको तहजीब की नज़र से ही देखा जाता है और तहजीब की वजह से ही याद किया जाता है। लेकिन जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, नई जनरेशन के साथ साथ कुछ ऐसे लोग भी इन जमातों का हिस्सा बन गए हैं जिनकी जानिब से इंतहाई नाज़िबा ज़बान इस्तेमाल की जा रही है, जो कि अवाम के दिलों में एक नई, जिसे कहते हैं, चमक पैदा कर रही है कि हम लोगों ने किन को वोट दे दिया और कौन कौन लोग आकर जो है वो हमारे सरों पर बराजमान हो चुके हैं। मामलात क्या हैं? आने वाले वक्तों में ये जो नैब का शिकंजा है ये कितनी दूर तक जाने वाला है? कुछ लोग कहते हैं कि हुकूमत बौखलाहट का शिकार है, जबकि कुछ लोगों की जानिब से ये कहा जाता है कि अपोजिशन की जानिब से महज वावेला किया जा रहा है, क्योंकि अगर अपोजिशन के किसी अरकान ने कुछ नहीं किया तो बेहतर है कि वो खुद को एहतिसाब के लिए पेश करें। अगर वो क्लियर होंगे तो वो बाहर आ जाएंगे। और साथ ही साथ साहिबा, साहब, मोहतरमा, इस तरह के अल्फाज जो हैं वो मर्द हजरात के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। और जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली हैं, बड़े सीनियर एंकर पर्सन भी हैं, बड़े सीनियर सहाफ़ी भी हैं, बहुत अच्छा बोलते भी हैं, जनाब आमिर लियाकत हुसैन साहब, उनकी जानिब से एक निजी टीवी चैनल के ऊपर इंतहाई नाज़िबा बात की गई जिसकी मज़म्मत की जाए तो दुरुस्त होगा, क्योंकि उन्होंने कहा कि इस मुल्क के ऊपर जब एक औरत की हुक्मरानी हो सकती है, एक मर्द की हुक्मरानी हो सकती है, तो बिलावल भुट्टो साहब की हुक्मरानी होने में कोई हर्ज नहीं है। मतलब उन्होंने इनडायरेक्टली बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को क्या कहना चाहा ये वो खुद ही बता सकते हैं। क्या मामलात हैं कि पार्लिमान का हिस्सा होने के बावजूद भी पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल नहीं की जा रही, महज शोर शराबा है, आवाम के मसाइल से महज किसी को सरोकार नहीं है, चाहे वो पाकिस्तान क्वार्टर्स का मामला हो, चाहे वो मार्टन क्वार्टर्स का मामला हो। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब वहाँ नज़र नहीं आते, क्या वजह है? और अगर कहीं उनको पार्टी को डिफेंड करना हो तो वो इस तरह की बातें करके पार्टी को डिफेंड करने के लिए सामने आ जाते हैं। और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात की जाए तो सिंध के मसाइल वहीं के वहीं हैं, महज पुराने मंसूबे पे तख्तियां लगाकर आप अपनी कारकर्दगी का सबूत नहीं दे सकते। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं गुले राना साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया गुले राना साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ तशरीफ रखती हैं तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है कौसर आमिर साहिबा, बहुत शुक्रिया कौसर साहिबा, आपने भी अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं, बड़ा नफीस बोलते हैं, बहुत ही सीनियर तजियाकार हैं, बड़ी गहरी सोच, बड़ा गहरा फलसफा है, अख्तर अराई साहब, बहुत शुक्रिया अराई साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। गुफ्तगू का आगाज कौसर आमिर साहिबा से करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। जनाब, क्या वजह है? अगर एहतिसाब हो रहा है तो मुल्की मफाद में हो रहा है, इससे बेहतर है कि इदारों को तबाह करने की बातें की जाए या इदारों को ट्रेड किया जाए? बेहतर है अपने आप को एहतिसाब के लिए पेश किया जाए। अगर आप क्लियर हैं तो बेहतर है आप लोग बाहर आ जाएंगे। पहली बात तो ये कि आपने कौसर कह के और मुझे पीपल्स पार्टी कर दिया। गुले राना, जी जी, गुले राना साहब, पीपल्स पार्टी। जी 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 जी। अच्छा, अब पहली बात मुझे ये बताओ कि कौन सी ऐसी पेशी है, कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पर जिनको बुलाया गया और हमारे कायदीन नहीं गए? कोई ऐसी जगह, कोई ऐसी पेशी जहाँ पे ना गए हों या ना हाज़िरी दी हो? पहली बात तो यही ख़त्म हो जाती है कि ऐसा कोई भी जगह नहीं है कि जहाँ पर वो अपने आप को पेश ना किया हो। ठीक है ना, कोई भी नहीं करेंगे तो घरों पे छापे नहीं पड़ जाएंगे। नहीं तो फिर ये क्या बात हुई? अभी आप कह रहे हैं कि पेश करना चाहिए, जब मैंने आपको ये प्रूफ कर दिया कि पेश किया गया है। बिल्कुल ठीक है, तो पेश किया है ना, ठीक है। तो फिर तो ये बात जो है, मेरा कहना ये है कि ये एक ट्रैक क्यों नहीं ले लेते नैब के लिए? अगर ये लोग इतनी ज़्यादा एम्फसाइज कर रहे हैं किसी चीज़ पे और इतनी ज़्यादा बर्डन दे रहे हैं, इतना ज़्यादा कि इसको फौरी तौर पे किया जाए, एक चीज़ है आपने कर दी, उसको चलने देना। हमें तो अपनी कारकर्दगी तो बचाएं, दूसरे की कारकर्दगी पे वो भी गड़े मुर्दे उखेड़ रहे हैं, आप उखेड़ते रहिए, जो रिजल्ट होगा वो सामने आ जाएगा। लेकिन आप बताइए, हम हुकूमत से पूछते हैं कि हुकूमत कोई, आप कह रहे हैं कि जी पुराने कामों पे नई तख्तियाँ लगा के, तो आप तो नए आए हैं, आप कोई नई तख्ती तो लगा दें। आपने तो कोई अभी एक फीता भी नहीं काटा, 10 महीने को आए हैं, 9 महीने को आए हैं। 9 महीने में तो काफ़ी कुछ हो जाता है, मैं कहना क्या चाहूँ, लेकिन वो तो 11 साल में भी बहुत कुछ जाता है, लेकिन कुछ हुआ नहीं। नहीं, लेकिन ऐसा नहीं कह सकते आप बिल्कुल भी। लेकिन आप अभी जो हुकूमत जितना शोर मचा रही है कि ये हो गया, वो तबाह हो गया, फलाना हो गया, ये हो गया, सारी चीज़ें चलिए हो रही हैं, सब साथ साथ चल रही हैं, उस ट्रैक को आप अलग क्यों नहीं रख रहे? उस एक ट्रैक को आपने सारे में क्यों फैलाया हुआ है कि बस यही है, यही फोकस है? मुल्क पे आपका कहाँ फोकस है? किस चीज़ को देख रहे हैं? महंगाई जो है वो आसमान तक चली गई है, क्या आपको नहीं पता?
کیا ہم کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں؟ نہیں، حکومت کہتی ہے کہ آپ لوگوں کی دور سے جو خرابی پیدا ہوئی وہ خراب ہوتے ہوتے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے مہنگائی کرنی پڑ رہی ہے، آپ لوگوں نے جو کیا مصنوعی طور پر۔ اچھا، اس سے پہلے جب یہ حکومت نہیں آئی تھی تو اس سے پہلے کیا لوگ مر رہے تھے؟ کیا بھوکے مر رہے تھے؟ کیا مہنگائی اسی حد تک تھی؟ کیا انہوں نے آ کے مہنگائی کو نیچے کیا ہے؟ اس وقت اگر حالات چل رہے تھے تو کیسے چل رہے تھے؟ کون چلا رہا تھا؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ جی پچھلا اتنا آپ نے جو ہے وہ نقصان کر دیا ہے اور تباہ کر دیا ہے کہ اب سنبھلے نہیں سنبھل رہا، تو پھر تو کیا پچھلی جو حکومت تھی وہ کیا کر رہی تھی؟ اور اگر آپ کراچی کے حالات سے دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ وہی کراچی ہے نا کہ چند سال پہلے جہاں پر آپ کا باہر نکلنا دشوار تھا، آپ باہر نکلتے ہوئے ڈرتے تھے، اپنے بچوں کو اسکول بھیجتے ہوئے ڈرتے تھے، آج وہی کراچی ہے۔ رات کے 4 بج رہے ہوں، صبح کے 5 بج رہے ہوں، تو جب کہیں کے حالات اچھے ہوتے ہیں تبھی تو لوگ اپنے گھروں سے باہر نکلتے ہیں۔ تو جو اچھائی ہے، نہیں آپ کے اچھا کہنے میں مجھے کچھ اچھا لگ نہیں رہا، لیکن جو آپ کی اچھائی ہے اس کو کوئی ذکر ہی نہیں ہوتا۔ جہاں کوئی ایک لوپ ہول کوئی اگر آپ ڈھونڈ کے نکال رہے ہوتے ہیں تو آپ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ میرا جو آخر کہنا یہ ہے کہ مجھے صرف یہ بتا دیجئے کہ حکومت اپنی کارکردگی کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے۔ چلیں حکومت جماعت سے پوچھ لیتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں آپ لوگ، ذرا بتاتے چلیے گا کہ آپ لوگوں نے اپنی کارکردگی کچھ ہے نہیں، گڑے مردے اکھاڑ کے آپ لوگوں نے سیاست چمکانی ہے، کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سن بھی رہی تھی میری بہن کی باتیں۔ The thing is that کہ 11 سال ایک بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے، ٹھیک؟ 11 سال میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا، اگر میں یہ پورے کٹھے چھٹے کھول دوں اگر یہاں پر بیٹھ کر، ٹھیک ہے، تو میرا خیال ہے سبھی پریشان ہو جائیں گے کہ مجھے تو اتنا انٹرنلی ایک ایک چیز کا پتہ ہے کہ کیا کام ہوا کیا نہیں ہوا۔ آپ جو بھی تختیوں کی بات کر رہے تھے، تختیاں لگائی جاتی ہیں فوٹوگرافی کے لیے، فوٹوگراف کھینچو ڈال دو، اس کے بعد کام ہوا نہیں ہوا، کس نے پیچھے مڑ کے دیکھنا، تصویر آگے بس کتنے چینلز پہ آئی، کتنے اخباروں میں آئی، دیٹس اٹ۔ اس کے علاوہ اس کے بعد مڑ کے اس جگہ کو نہیں دیکھا جاتا۔ عوام بیچاری شور مچاتی رہتی ہے، روڈز کا آپ حال دیکھیں جو کراچی کا ہے، آپ حال دیکھیں، پورا برا حال ہے۔ لفٹن جیسے پوش ایریا کے اندر بھی آپ پوری دیکھیں گٹر لائنز ہیں، اور پورا بجٹ دیا گیا تھا پیپلز پارٹی کو 11 سال، ان کے پاس ہی پورا بجٹ تھا۔ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بجٹس کو کس طرح سے اپنا کمیشن لے کر اور کس طرح سے اپنا فائدہ اٹھایا، اور اس کے بعد کچھ بنا نہیں بنا کوئی پیچھے مڑ کے دیکھنے والا نہیں تھا۔ تو یہ سب چیزیں میں نے بہت کلوز مانیٹر کیے، دیکھا ہے، ان لوگوں کے ساتھ گروپ میں رہی ہوں اور دیکھا یہ چیزیں، اور اس کو ٹوکا بھی ہے۔ افسوس ہوتا ہے کیونکہ وی آل آر پاکستانی ان دا اینڈ، ہم آئی ڈی کارڈ جو ہولڈ کرتے ہیں وہ پاکستان کا کرتے ہیں اور وہی علاقوں میں رہتے ہیں، تو بڑا افسوس ہوتا ہے، چلائے بھی، اور اس وجہ سے اس چلانے کی وجہ سے شاید بہت سے لوگوں کو بہت برے بھی لگے۔ تو کہنے کا مقصد یہ، دیکھیں پاکستان جو ہے ہم سب کا ملک ہے، نہیں ہے نا، آپ لوگ وفاقی حکومت میں آ گئے، آپ دیکھیں، نہیں میں یہ بات نہیں کر رہی، 149A آرٹیکل کے آئین کے آرٹیکل کے تحت، 149A کے تحت آپ لوگ براہ راست کسی بھی شہر یا صوبے میں مداخلت کر سکتے ہیں، آپ لوگ کریں۔ اب آئے نا، ٹھیک ہے، اس سے پہلے تو نہیں تھے نا، اس سے پہلے پیپلز پارٹی واز دیر، ٹھیک ہے، 11 سال ایک بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا، اس وقت کی میں بات کر رہی ہوں، میں پیپلز پارٹی کی بات کر رہی ہوں، جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا، ہم نے شور شرابہ کیا، باتیں شور شرابے سے بہت آگے نکل گئی ہیں۔ میری بات سنیں، لیٹ می کمپلیٹ، ٹھیک ہے، یہ چیزیں میں نے سب کلوز دیکھا ہے، ٹھیک ہے، کوئی فائدہ نہیں، کسی کے کان پر وہ نہیں ہوتی، کتنا کمیشن مل رہا ہے، ان لوگوں کو پیپلز پارٹی کو یہی ایشو تھا، بجٹ میں کتنا کمیشن مل رہا ہے بولو، ریسٹ ایوری تھنگ ڈزنٹ میٹر، ٹھیک ہے، خود کا جیب کتنا بھر رہا ہوتا ہے۔ میں کہتی ہوں اگر 100 روپے مل رہے ہیں یار 40 روپے لگا دو، باقی 60 روپے بے شک جیب میں ڈالو، 40 روپے تو لگاؤ ملک پر، وہ بھی نہیں لگتا، ٹھیک ہے۔ اب آ جائے، عوام ووٹ کیوں دیتے ہیں؟ بس عوام ووٹ دیتے ہیں، جو پیپلز پارٹی کے جی آلے ہیں وہ پیپلز پارٹی کو دیتے ہیں۔ اب اس کی وجہ سے تو چینج آیا ہے، اور پی ٹی آئی آئی کیوں ہے، عمران خان صاحب کو لایا کیوں گیا ہے، اتنی بڑی تعداد میں ایسے ایسے علاقے جو پیپلز آئی مین ٹو سے جو چوز کیا گیا ہے، الیکشن ہوئے ہیں، لوگوں نے، عوام لے کر آئی نا، نہیں لایا گیا ہے تو کون لے کر آیا، الیکشن کر کے ووٹوں سے آئے نا، اور ووٹ ایک بڑے پیمانے پہ دیے گئے، کس نے دیا، عوام نے دیا۔ وائی عوام ہیز چوزن پی ٹی آئی، عمران خان صاحب کو کیوں چوز کیا گیا، اس کی 2 وجوہات ہیں۔ ایک وجوہات یہ کہ پڑھے لکھے اور بہت مہذب انسان ہے، ابھی تک ان کا کوئی کرائم ریکارڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے، جیسے کرپشن کا جو ریکارڈ ہے، میری پہلے بات سنا، لیڈر ہوتا ہے جو گاڑی کا مین سورس ہوتا ہے، جو ڈرائیور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ لیڈ کرتا ہے سب کو، ان کا کوئی کرائم ریکارڈ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات پہ آپ آ جائیں، یہاں مڑ جاؤ یا یو ٹرن لے لو، تو بہتر ہے کہ میں اس کا بھی جواب، میں آپ کو اس کا بھی جواب دیتی ہوں، پہلے مجھے یہ کمپلیٹ کرنے دیں۔ سیکنڈ چیز یہ کہ دنیا کے اندر اور ہمارے ملک کے اندر بھی لوگ آگے دیکھ رہے ہیں،
عمران خان صاحب کو کہ ان کو ایک دیکھ رہے کہ کوئی ایک ایسا انسان جو ملک میں آیا ہے کہ جو شاید تبدیلی لے کر آ جائے گا, اور تبدیلی لانے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے. اب 8 to 9 months میں آپ نہیں سب کچھ جج کر سکتے. اب اتنے سارے جو وزٹس ہوئے چائنا, ایران, دوسری پھر سے چائنا جا رہے ہیں اور بہت ساری جگہوں پر, اس میں کیا ہوا, ہمارے بہت سارے جو پرابلمس تھے ملک کے وہ سب ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہر جگہ دوستیاں کی جا رہی ہے, ہر جگہ کاروبار بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ورنہ ملک میں کیا تھا, آپ مجھے بتائیں, فیصل آباد کی پوری انڈسٹریز کا پورا بیڑا غرق ہو گیا. آپ یہ ابھی میری بہن بتا رہی تھی کہ ملک کے اندر پہلے باہر نہیں نکل سکتے, تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام پیپلز پارٹی نے روکا ہے؟ نو, اٹس ناٹ دیر. آپ کو گینگ وار کا پتا ہوگا, لیاری کا, اور کیا حال تھا اور کتنے لوگ ملے ہوئے تھے اس کے اندر, ایوری ون نوز اباؤٹ اٹ. اور کیا ملک کا حال تھا, کوئی نہیں اس کو سٹاپ کرتا تھا, بلکہ یہ تھا کہ جتنا خراب کرنا ہے کرو تاکہ ملک کے اندر اور ہماری وہ ہو سکے, بس قبضہ اور یہ سب چیزیں, بلڈنگیں بنانا, اپنے پیسے نکالنا, اپنے پاکٹس بھرنا, سب اسی میں لگے ہوئے تھے ددائی صاحب اور ان کی پوری کیبنٹ. مجھے تو ایک ایک چیز کا پتا ہے, اگر آپ کہیں گے تو پوری ڈیٹیلز اور پورے پیپرز لا کے سامنے رکھ دوں گی. ٹھیک ہے جی, پورے پیپرز دے دوں گی آپ کو میں with each and every details, which each and every point, کون سی کیبنٹ میں کیا کیا ڈسکس ہوا ہے, میری کمٹمنٹ ہوئی ہے کہ آپ یہ کون سے کیبنٹ میں کیا کیا ڈسکس ہوا ہے, کون سے کیبنٹ کے اندر کیا کیا چیزیں ہوئی ہیں, اور کون سے کیبنٹ میں کہاں کام نہیں ہوا ہے جو ہونا تھا. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح. آپ یہ ڈیٹیلز لے کے آئے, اس میں میں پورا پروگرام کروں گا. اختر عرائی صاحب سے اس کا جواب لے لیتے ہیں کہ ان کے پاس ڈیٹیلز موجود ہیں. پیپلز پارٹی نے کہیں کام نہیں کیا, اور ماضی کے اگر عمران خان صاحب کے بیانات اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ کہتے ہیں کٹورا لے کے, کشکول لے کے گھوم رہے ہو, آج وہ بھی گھوم رہے ہیں. تو مطلب موجودہ حکومت کرے تو سرکاری, ماضی کی حکومتیں کریں تو غداری. یہ پالیسی کب تک رہے گی؟ جی میں آتا ہوں آپ کے پاس. یقیناً آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ایسے ہی ہے, بٹ میں تو یہ سمجھتا ہوں, میں دوسرا پوائنٹ آف ویو دینا چاہ رہا ہوں. جو پبلک اور عوام یہ چاہتی ہے کہ ان کے پاس کوئی بھی روڈ میپ عمران خان صاحب کے پاس نظر نہیں آ رہا. ان کو یہ چاہیے بجٹ سے پہلے, سب سے پہلے تو بہترین بجٹ ڈیلیور کرنی ہوگی ان کو, اور اس کے بعد ایک پورا پلان بنا کے پراپر آن ایئر آ کے پوری عوام کو اعتماد میں لے کہ میرا یہ روڈ میپ ہے, ہم نے یہ کرنا ہے. اچھا, اگر کلیئر اینڈ کٹ نہیں ابھی پبلک کو یہ بتائیں گے تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ یہ مزید سکسیس ہو سکیں گے. اچھا, کیونکہ ایکسپیرینس کی کمی وہاں پر ہے. بالکل اسی طرح سے کر رہے ہیں جیسے کہ دوسرے سیاستدان کرتے تھے. جیسا کہ آپ نے کہا, پہلے کے آپ جلسے اٹھا کے دیکھ لیجئے, پہلے کی باتیں اٹھا کے دیکھ لیجئے, پہلے کے کراؤڈ دیکھ لیں. اب کل جلسہ ہوا تھا یا لاہور کا جلسہ ہوا تھا, اس کا کراؤڈ دیکھ لیجئے. بات یہ ہے کہ عوام جو ہے کچھ نا امید ہوتی جا رہی ہے. ان کو ابھی کلیئر کٹ پورا پروگرام دینا چاہیے. بہت ہو گیا, 9 مہینے گزر گئے. اب جو ہے ان کو ایک فائنل پلان بنا کر پبلک کو دینا چاہیے کہ یہ ہو سکتا ہے. سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ اس وقت بجٹ ہے, اور بجٹ مینز کہ مہنگائی ہے. یہ جو سونامی ہے نا, مجھے تو یہ ڈر ہے کہ یہ سونامی اب الٹی نہ ہو جائے. اچھا, اگر یہ بجٹ ان کی ٹھیک نہیں ہوئی نا تو یہ مہنگائی کا سونامی آ جائے گا, اور پھر دیکھیے گا ہوگا کیا یہاں پر. اچھا, کل میں معذرت کے ساتھ جی ڈی اے کے رہنما صفدر عباسی صاحب کا انٹرویو کر رہا تھا. انہوں نے کہا کہ آخری امید عمران خان صاحب ہیں, اور اگر عمران خان صاحب بھی فیل ہو جاتے ہیں تو جو موجودہ اس وقت پس پردہ قوتیں ہیں وہ واپسی نہیں جائیں گی, وہ خود آ جائیں گی. ایسا ہو سکتا ہے؟ یقیناً یہ ممکن ہے, مگر ان کی کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. اچھا, پس پردہ والی جو بات آپ نے کی ہے مجھے ہضم نہیں ہو رہی ہے. اچھا, ہاں, مگر اگر کوئی آپ کا اشارہ ہے اس کی طرف تو وہ بیسکلی اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ سیاستدانوں کا کام ہے. ٹھیک ہے, جہاں سے 5 وزیر لے لیے انہوں نے, ان سے اور بھی لے لیں, ان سے تو وزیر اعظم بھی لے لیں. یہ بھی کہا گیا ہے, بریک کے بعد پوچھ لیں گے کہ وزیر اعظم اپنا دیں گے یہ لوگ. بالکل, اب یہی اور آنے والے وقتوں میں کیا چیزیں سامنے آنے والی ہیں. اور بہت ہی اچھا بیان اس وقت اختر عرائی صاحب نے, مولا بخش چانڈیو صاحب کا یہ بیان تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ 6 وزراء آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی سے لے لیے, بہتر ہے وزیر اعظم کو بھی لے لیا جائے. تو بہتر یہی ہوگا کہ تحریک انصاف جو ہے وہ ایکسپیرینس لوگوں کو اپنے ساتھ رکھے, نہ کہ ان لوگوں کو جنہوں نے کبھی جو ہے وہ گھر کا سامان خریدنے میں اپنا پیسہ خرچ نہ کیا ہو. وہ ملکی پیسے کو درست جگہ پر کہاں سے خرچ کریں گے. اور بہتر وہی ہوگا کہ ان لوگوں کو سیٹوں پر براجمان کرایا جا سکے جن کو انہوں نے دوسری جماعتوں سے اٹھایا ہے, اور جو ماضی میں بھی وزراء رہ چکے ہیں. ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے, اور گل رانا صاحبہ سے جواب لیں گے کہ کیا معاملات ہیں, کہ آگے وزیر اعظم دینے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں. ایک بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, اور بریک پہ جانے سے قبل مولا بخش چانڈیو صاحب کا ذکر ہوا جنہوں نے کہا تھا کہ 6 وزراء پاکستان پیپلز پارٹی سے لے لیے گئے ہیں, تو بہتر ہے وزیر اعظم بھی لے لیا جائے. گل رانا صاحبہ سے اس کا جواب لے لیتے ہیں. کس کو دیکھتے ہیں آپ لوگ, کہ آپ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے کر دیں گے وزیر اعظم کے طور پہ؟ حوالے کیوں کر دیں گے؟
अच्छा। वजीर आजम दिया नहीं जाएगा, वजीर आजम आएगा। वजीर आजम अच्छा। आता है, दिया नहीं जाता। ठीक है, इंशाल्लाह ताला ऐसे ही गुजरा तो होगा। दिए ना अपने 6। अब देखें ना जिनको ज़रूरत थी। अब इसका मकसद ये है कि हम मुल्क के खैर ख्वाहों में से है ना, कि अच्छा। अगर वो मांग रहे हैं, अगर किसी को हेल्प चाहिए तो हेल्प की ना। अच्छा। ऐसे तो नहीं किया कि नहीं जी चलाइए अब आप, ऐसा तो नहीं माजी में किया आप ना। लोगों ने भी हेल्प ली थी, क्योंकि लेकिन- वही माजी में किसी दूसरे कैबिनेट का भी हिस्सा रहे। नहीं, लेकिन मेरी बात सुने ना कि जब हमसे मुल्क के लिए मांगा गया कि अच्छा। जी हमारी पार्टी ने तो हमेशा मुल्क के लिए ही जान तक दे दी। अच्छा। खाली वज़रा देने की क्या बात है, जान तक दे दी। किसी और पार्टी का मुझे बताएं जिसकी किसी क़यादत ने, जिसकी किसी लीडर ने इस मुल्क की खातिर जान दी हो। खैर बात तो आप इस वक्त वज़रा की कर रहे जी। हैं, तो फिर वज़रा देने में क्या हर्ज है जब अगर लेकिन इसका मकसद है कि आपने मान लिया ना, आपने मान लिया कि एक नज़रियाती पार्टी है कि जिसके पास अहम शख्सियात हैं, जिसके पास काम के लोग हैं, जो हमेशा काम करते हैं, तो अच्छा। उन्हीं से हेल्प मांगी जाती है ना, ठीक कि है। ना कि एक तरफ आप कहते हैं कि कोई इंसान कोई तुक्का इंसान ही नहीं है इस पार्टी में, अच्छा। एक तरफ से आप उससे जो है वो हेल्प मांगते हैं। तो ये चीज़ों में तजाद क्यों है? अच्छा। हेल्प मांगने के बाद भी अगर आपको चीज़ें ठीक से नज़र नहीं आ रही तो फिर क्या कहा जाए? अब तो सवाल हुकूमत से बनता है, अब सवाल हमसे नहीं बनते। इतने सवाल हुकूमत से बनते। अभी सर ने जो कहा है कि बजट, तो बजट का तो ये आलम है और ये सबको मालूम है कि क्या बजट आएगा और किस तरह से होगा और महंगाई किस हद तक जाएगी, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब ने तो ये खुद कहा है कि हमारी आवाम को महंगाई बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अच्छा, इसकी वजह क्या है? मतलब मुझे क्यों क्या सारा पता? बोझ जो है वो आवाम पे ही डाल दिया जाए? आवाम क्या खजाने भरने के लिए रह गई है वोट बस देने के तो बाद? मेरा ख्याल यही है कि उनको अच्छा। यही लगता है कि सारा का सारा बोझ क्यों कहा जा रहा है कि जी अवाम को महंगाई बर्दाश्त करनी पड़ेगी। किस लिए? क्यों? आप इतने मैंडेट से जो है वो आए हैं, तो आपके पास कोई स्ट्रैटेजी नहीं है, कोई आपके पास कागज़ नहीं है जिस पे आपने कुछ लिखा हुआ हो कि मेरी क्या स्ट्रैटेजी है, अच्छा। मुझे किस तरह लेके चलना है। कि ठीक है। सारा का सारा कुछ समझ नहीं आ रहा तो कुछ पीपल्स पार्टी पर डाल दे। और पीपल्स पार्टी की आज की क्या बात है? हमेशा से कभी ऐसा नहीं हुआ कि पीपल्स पार्टी को जो है वो अकेला छोड़ दिया गया और वो अकेले मैदान में दौड़ रही हो, ऐसा तो कभी भी नहीं है। अच्छा। हमेशा से कोई ना कोई जो है वो उसके ऊपर कभी कोई चीज़, कभी कोई चीज़, कभी ये चीज़, उसके साथ भी सब चीज़ चल रही है। तो फिर अब ज़्यादा सवाल तो हुकूमत से बनते हैं। चलें हुकूमत से पूछ लेते हैं ना। कौसर आमिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वो तो कौसर कोई साहिबा, जवाब दे देना जरा किसी बता चीज़ का। दीजिएगा, मतलब मांगे तांगे की हर चीज़ है। कुछ लोग कहते हैं आपकी हुकूमत भी मांगे तांगे की है, अब वज़रा भी मांगे तांगे के हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इतना भारी मैंडेट लेकर आ जाते हैं, कोई पॉलिसी नहीं है उनके पास, कहते हैं आवाम को महंगाई बर्दाश्त करनी पड़ेगी। आवाम क्या महंगाई का बोझ तले दबने के लिए आप लोगों को लेकर आए थे? देखें, द थिंग इज़ दैट कि जो अभी एहतसाब हो रहा है इनका ज़रदारी साहब का और फरियाल तालपुर साहिबा का, अच्छा, तो क्यों हो रहा है? क्योंकि जितना भी करप्शन हुआ है इस मुल्क के अंदर, जिसकी वजह से मुल्क को प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी है, स्पेशली आवाम को। मेरी बहन ने एक बड़ी अच्छी बात की कि खून दिया है, बिल्कुल दिया है, लेकिन खून अभी ले भी रहे लोगों का और चूसा भी है बहुत। अच्छा, सॉरी टू से, सही, ठीक है, अभी चूसा है खून, और लोगों का खून चूस के अपने घर तो भर लिए, अपने महल तो बन गए सबके, ठीक है। ठीक है। और जो हाल है हमारे मुल्क का मुझे पता है पूरा। आप जितने भी एरियाज ले लें, क्लिफ्टन ले लें, जितने भी आप एरियाज ले लें, तकरीबन सब जगह के बिल्डिंग्स जो हैं, एक सेकंड, पूरी बिल्डिंग्स बन गई, ऐसी जगहों पे बिल्डिंग्स बन गई जहाँ पर कोई ऐसी जगहों पे बिल्डिंग्स बन गई जिस जगह पर कभी उस टाइप का नक्शा ही नहीं था। ठीक है, तो कहने का मकसद ये इतना सब कुछ हुआ है, इतना हुआ है कि वो सबको पता है। ठीक है, अब आप मुझे बताएं, एक मुल्क, मेरी बात सुने ना, अब जाकर जो इदारे हमारे पास आए 8-9 महीने, अच्छा, ठीक है, 8-9 महीने इज नथिंग। आप जब अंदर आते हो तो आप पहले तो ये जितना करप्शन है उसको देखते हो, आप फिर देखते हो कि भाई कितना लोग करप्ट हैं, उसके आप क्या एहतसाब क्या हो रहा है, उसके ऊपर यही हो रहा है। नैब के ऊपर जो चीखें उठ रही हैं, तो हमने तो नहीं बनाई थी नैब। अच्छा। नैब बनाने वाले तो ये ज़रदारी साहब और यही थे, जो इसके बाद फिर इन दोनों लोगों ने इसको किया ना। अब जब एहतसाब हो रहा है तो सबकी चीखें निकल आई हैं, तो जाहिर है ये जो लूटा हुआ पैसा है, जो चोरी किया हुआ पैसा है, वो मुल्क में आएगा तो महंगाई खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। एंड स्लोली एंड ग्रेजुअली देखिए ट्रेजेडीज बन रही है। साबित तो करें ना कोई चीज। अब कैसे? आप मुझे एक बात बताएं, मुकदमात बने, 4 कंटेनर कहां गए सोने के, या सैफुर रहमान साहब ने क्यों पैरों पे गिरकर माफी मांगी, ये भी जरा क्लियर कर। मुझे एक सेकंड, मैं आपको एक बात बताऊं, जितने भी आप मुझे कह रहे हैं कि 8-9 महीने में आप चेंजेस ले आए, जो 11 साल के अंदर इस मुल्क को इस मुकाम तक पहुंचा दिया और इस हद तक ले गया, पूरा
मुल्क 11 साल सिंध में 11 साल सिंध के अंदर, सिंध का भी बेड़ा गर्क है। आप सिंध का कोई रोड बता दें जो बना हुआ हो, अच्छा, आप चाहे ना जाके देखें कौन सा रोड है जो बना हुआ है, कौन सी गली है जो बनी हुई है, यहाँ तक कि जितने मजार है वो भी खत्म हो गए, ऑलमोस्ट फिनिश पर हो गए। कौन सी जहाँ पर बजट किया उस चीजों का नहीं पास हुआ था, बिल्कुल हुआ था। वो बजट का पैसा कहाँ गया, किसकी जेब में गया, कहाँ है हमारे मुल्क के अंदर? कुछ भी तो नहीं है। कौन सा टूरिज्म के ऊपर काम हुआ है? कोई आप टूरिज्म पे काम बताएं जो अभी तक हुआ हो। आप बताएं मुल्क के अंदर से जितना भी हमारा लोग आए थे बाहर की कंपनीज, कौन सी रह गई? तकरीबन सब भागे। अब क्या कर रहे हैं? इमरान खान साहब हैज टेकन द इनिशिएटिव। अब वो क्या इनिशिएटिव लिया? अब वो हर जगह मुल्कों से मुकाबला कर मिलजुल कर बढ़ा रहे हैं, एंड दे आर आस्किंग फॉर द ट्रेड बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, हेल्थ के ऊपर वर्किंग कर रहे हैं, एजुकेशन पे वर्किंग कर रहे हैं, और हर एक के साथ ब्रदरहुड बढ़ा रहे हैं ताकि मुल्क जो है हमारा इस मुसीबत से निकले। और इस मुसीबत से निकालने के लिए बेस्ट तरीका ये है कि जितनी भी कंट्रीज हैं, जो मुसलमान कंट्रीज हो प्लस नेबरिंग कंट्रीज हो, वो सब मिलके हमें हेल्प करें और हम उनको भी फायदा पहुंचाएं। लाइक अगर जिस तरह से जो रोड्स बन रहे हैं बीजिंग के, और ये सब क्या है, मुल्क के अंदर तरक्की है ना। बट आप मुझे बताएं आज तक आपने क्या देखा है? सिर्फ और सिर्फ एक तख्तियां देखी होगी, कोई रोड्स बनते हुए मैंने तो नहीं देखा इतने सालों में, 11 साल में। मैंने कोई स्कूल नहीं देखी, मैंने कोई कॉलेज नहीं देखा बनते हुए, मैंने कोई एजुकेशन का वो नहीं देखा, बल्कि एजुकेशन का वो हाल था, मुझे एजुकेशन का दिया हुआ था, मेरी बात सुने, एजुकेशन का वो हाल था कि चौकीदार और मासियां और नौकरें पढ़ाती थी, ठीक है, और अंगूठे लगते थे टीचरों के और पैसे इनके घर जाते थे, ठीक है। तो ये आप खोलें, पूरा रिकॉर्ड है मेरे पास, तस्वीरों समेत मैं आपको सब दे सकती हूँ। गवर्नमेंट स्कूल का हाल ही है। मतलब अगर ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट उठा के देख लें तो 927 अरब की करप्शन की निशानदही वो कर चुके हैं। इतना पैसा खा गए आप लोग। अरे भाई मुझे एक बात बताओ, ये कह रहे हैं कोई स्कूल नहीं है, कोई कॉलेज, स्कूल का ना पढ़ाई नहीं है। मैं स्कूल बहुत बड़े कहाँ से लोग पढ़ा, मैंने भी देखा है ना, स्कूल के अंदर मवेशी बंधे हुए हैं, बिल्कुल बंधे हुए। कोई ये मुझे बताएं, अंदरूनी सिंध जो ये बात कर रहे हैं, हम तो हर वक्त जाते रहते हैं, ठीक है। ये 4 विजिट मेरे भी बाकायदा तौर पे थर के हुए हैं और मैंने ये चीजें देखी हैं वहां पे। अभी परसों कराची का भी ये हाल है कि 3 घंटे का सफर 1.25 घंटे में करना हमें बुरा लगता है क्या? ठीक है, कराची में जितने फ्लाईओवर्स, जितना कुछ, ये कोई जिन्नात आके बना गए, ये सारी चीजें जो बन रही हैं, ये कौन? अभी मुझे एक बात बता दीजिए, कौन सी एक चीज अभी सिवाय मुल्कों में जाने के, वज़ीर आज़म साहब, कौन सा ऐसा कोई प्रोजेक्ट है जिसको शुरू किया हो, जिसको कोई इनिशिएटिव लिया हो या कुछ? कहीं तो सब चीजें जो पहले से बनी हुई हैं वही बन रही हैं, उसी पे काम हो रहा है, उसी पे सब कुछ हो रहा है। सेहत इंसाफ कार्ड जो दिया है तहरीक इंसाफ ने, ये नवाज शरीफ साहब का नहीं? तो चलिए आप इस कार्ड की बात है, जो आज हम शनाख्ती कार्ड लेके घूम रहे हैं, अच्छा, ये किसकी देन है? मुझे ये बताइए। जो हमारे पास शनाख्त है और जो जमहूरी हुकूमत जिसको कहते हैं, ठीक है, वो किसने ट्रेंड डाला है? जो लोग, जो अभी मैं कहूंगी नहीं, लेकिन कुछ शख्सियात ऐसी हैं जो सिर्फ ऊंचे तबके को देखती हैं, उनसे कहा, उन्होंने कहा जी हमें नहीं पता नीचे क्या हो रहा है, हार्ट वी डोंट केयर, ठीक है। तो मुझसे अक्सर लोग कहते हैं कि आपने जो है वो पीपल्स पार्टी क्यों ज्वाइन की, व्हाई नॉट पीटीआई, ठीक है। क्योंकि पीटीआई का मुझे जो एक सिनेरियो नजर आता है कि एक एलीट क्लास, ठीक है, और बस उसके बाद जो रेस्ट ऑफ द पब्लिक क्या कर रही है, क्या खाएगी, कहाँ से जिंदा रहेगी, उनको उससे कोई लेना देना नहीं है, बिल्कुल भी। मेरा ख्याल है कि वो जो जिस क्लास से खुद ताल्लुक रखते हैं वो सिर्फ उसी क्लास को देख रहे हैं। इसका जवाब ले लेते हैं। जहां तक महलों की बात करी थी, कभी किसी ने जाके इमरान खान साहब का महल देखा है? चले महल देखा है या नहीं, मैं देख लेता हूं। चलें अख्तर आरई साहब जरा बता दीजिएगा, बिलावल हाउस के बाद अगर इमरान खान साहब के महल पे भी बातें हो रही हैं, और दूसरी बात ये कि पहले होता था कि सियासतदान ग्रास रूट से आता था, अब तो सनतकारों ताजरों को उठा के सियासतदान बना दिया जाता है, चाहे पीपल्स पार्टी हो या पीटीआई। अलमिया नहीं है ये मुल्क का? ये अलमिया तो है, मगर मुझे समझ में नहीं आती। यहाँ दोनों बहनें हमारी बैठी हुई हैं, या जितने भी सियासतदान हैं, ये बात इस तरह की करते हैं जो कि रियलिटी से ताल्लुक़ नहीं रखती। अच्छा, अभी मेरी बहन ने बात की, गुलेराना साहिबा ने, कि ये पीटीआई एलीट क्लास की जमात है शायद। अच्छा, ये इनकी गलतफहमी है, इनको पता होना चाहिए। मिक्स है सब, पीपल्स पार्टी में भी सब मिक्स है, नवाज शरीफ ग्रुप में भी सब मिक्स है, अच्छा, और उसके अंदर भी मिक्स है। सिर्फ ये नहीं है एलीट क्लास है, उनको नीचे का पता नहीं है। तो ऐसे रूटलेस बात करना ही नहीं चाहिए, रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट देनी चाहिए। अच्छा, अब बहुत सी बातें ऐसी थी कि जो मुझे इनकी कहनी चाहिए थी। बहरहाल अब गलतियाँ तो सब लोगों की हैं, ठीक है। नहीं, क्या ऐसा नहीं है कि सब लोग जो है वो नहीं, आप देखें ना, गलतियां तमाम देखें। पीपल्स पार्टी ने चलो क्या किया, आप मुझे बता दीजिए कौन सा एक डिपार्टमेंट आपने सुधार के रख दिया? अच्छा, अगर आप देखें, अगर आप पुअर क्लास की बात करते हैं, आप अवामी जमात हैं, आप ये बता दीजिए कि जो सासी है डिपार्टमेंट जो बनाया गया सोशल सिक्योरिटी का, उससे तो जना हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट अच्छा है।
جو ورکر کلاس کے لیے سوشل سیکیورٹی کا ڈپارٹمنٹ بنایا گیا سندھ گورنمنٹ کا, جا کے دیکھیں کتنی کرپشن ہے, وہ پیسہ جا رہا ہے وہ کہاں یوز ہو رہا ہے, اچھا پہلے اس کا حساب دکھائیے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ای او بی آئی میں بھی کرپشن موجود ہیں, جو کہ امپلائیز جتنے ہیں اس کے بینیفٹ کے لیے ہے, اس میں کرپشن موجود ہے مگر کم, وہ فیڈرل گورنمنٹ کے اس میں آتا ہے. مگر سندھ گورنمنٹ اپنے ادارے دیکھیں نا, ایجوکیشن کی بات کر لیں, ہیلتھ کی بات کر لیں, کس کی بات کر لیں, آپ جو بھی بات کر لیں اٹھا کے بتا دیں کہ جی یہ فلاں ڈپارٹمنٹ جو ہے ہمارا وہ بالکل پرفیکٹ ہے. اچھا, یا یہ ہے کہ وہ بہترین آؤٹ یہ پٹ. ذرا نظر کرم آپ وفاق کے اداروں پر بھی کر لیں ذرا کہ وہاں پر کتنی کرپشن ہے. وفاق کے اداروں میں تو کرپشن ہے. دیکھیں وہ ان کو اب ان سے اگر حساب لینا ہے جو اس وقت موجود ہیں, جو ریپرزینٹ کر رہی ہیں پی ٹی آئی کو, تو ظاہر ان کو تو بھی ٹائم بہت کم ہوا. اچھا, تو ان کو تو یہ ہے کہ ابھی دینی ہے, موقع دینا ہے. میں نے تو لاسٹ پروگرام میں بھی کہا تھا یہ بجٹ ان کا لاسٹ ہے. اچھا, اگر تو انہوں نے مہنگائی کو کنٹرول کر لیا. دیکھیں ابھی آئی ایم ایف آ رہی ہے بیل آؤٹ پیکج دینے کے لیے. پس پردہ آئی ایم ایف کی ساری شرائط تو مکمل ہو گئی, اب کون سا بیل آؤٹ پیکج کے بعد تو ویسی عوام جو ابھی آ رہی ہے نا, پہنچ رہی ہے نا, بلکہ میرا خیال آج شاید پہنچ گئے ہیں یا کل ان کی وہ ہے یہاں پر میٹنگ ہے ان لوگوں کے ساتھ. ٹھیک ہے, تو وہ ایک جو پیکج لا رہے ہیں وہ شرائط پہلے منوا چکے ہیں. بعض تو انہوں نے ہڈن رکھی ہوئی ہیں, ظاہر ہے کہ اس کی کوئی نیشنل سیکیورٹی کے ساتھ تعلق ہے شاید. اچھا, ٹھیک ہے نا, بہت سی چیزیں انہوں نے سیکرٹ رکھی ہوئی ہیں. اب ان کی ساری بات مانتے جا رہے ہیں. ڈالر اوپر جائے گا, اچھا, پیٹرولیم مصنوعات اوپر جائیں گی, اور کتنی اوپر جائیں گی, اور ڈالر کتنا اوپر جائے گا, اگر تو چاہے عوام کے سامنے سمندر ہی دکھ رہا ہے اب تو. دیکھیے کوئی میتھڈ لے لینا ان سے مصنوعی. یہ کہہ رہے تھے کہ مصنوعی طور پہ نواز شریف صاحب نے یا ان کی کابینہ نے یا پیپلز پارٹی کی کابینہ نے کسی نہ کسی مصنوعی طریقے سے مہنگائی کو کنٹرول میں رکھا تھا. تو جب وزراء لے لیے ہیں تو ان سے فارمولا بھی لے لیں. وہ چلے فارمولا لے لیتے ہیں, ذرا پوچھ لیتے ہیں کوثر عامر صاحبہ سے. کوثر عامر صاحبہ, آپ لوگ کہتے ہیں ماضی کی حکومتوں نے کیا, اس کے بعد معاملات ایسے ہو گئے. بہتر یہ نہیں ہوتا کہ حالات اتنے خراب تھے, معیشت اتنی خراب تھی بقول آپ لوگوں کے, جب آپ لوگوں کو اقتدار ملا تو بہتر ہوتا کہ معیشت وہیں رک جاتی, مزید خرابی کی طرف نہ آتی. تبدیلی آئی ہے لیکن نیگیٹو وے میں آئی ہے, پازیٹو وے نظر نہیں آتا کوئی. دیکھیں جب بھی انسان جب ریس کے اس پہ جاتا ہے نا, تھوڑا سا بیک فٹ پہ آپ نے دیکھا ہے بالنگ کرتے ہوئے پیچھے جاتا ہے, پھر آگے کی طرف بھاگتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, ہمیشہ یہی ہوتا ہے. مت جائیے گا, نہیں ضرورت نہیں, پھر سے سیکنڈ ٹائم ہو جاتا ہے بالنگ کا, وہ کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ دس از اے وے. ٹھیک ہے, دس از اے وے. آئی ایم ناٹ سیئنگ جسٹ بیکاز کہ عمران خان صاحب از اے کرکٹر, بٹ دس از ہاؤ دا وے از. ٹھیک ہے, جب آپ کو پتا ہے کہ 11 سال میں اتنے پرابلمز ہوئے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ آہستہ آہستہ ملک کے لیے, عوام کے لیے بھی بہت سارے فیسلٹیز نکال رہے ہو, پلس سیکنڈلی آپ لوگوں سے بھی ملاقات کر رہے ہو, ڈفرینٹ کنٹریز کو بھی آن دا پلیٹ فارم لا رہے ہو تاکہ ہمیں ملک کو اس بحران سے نکالنا ہے. اور ایسے کرپٹ جو سیاست دان ہیں جنہوں نے ملک کا پیسہ کھایا ہے اور اپنی جیبیں بھری ہیں, ان کے ساتھ ان کا احتساب بھی کر رہے ہو. تو وی آر ورکنگ آن آل دیز تھنگس. ٹھیک ہے, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام کے لیے کیا کام کیا, عوام کے لیے کیا کام کیا. پرویز خٹک صاحب کو بھی ذرا دیکھ لیں, مجھے تھوڑا سا یہ کمپلیٹ کرنے دیں. رکن پارلیمنٹ وہ منتخب کرا چکے ہیں. مجھے ایک سیکنڈ تھوڑا سا یہ کمپلیٹ کرنے دیں, پھر میں آپ کو یہ والی سیاست کی بھی بتا دوں گی کتنے لوگوں کے کتنے خاندان ہیں جو کہاں کہاں بیٹھے ہوئے. آپ کو چاہیے تو میں بتا دیتی ہوں, آپ لوگ اس کے مخالفت میں کھڑے ہوئے تھے, آپ لوگ مخالف تھے نا. اچھا, مجھے لیٹ می کمپلیٹ دیٹ, اس کے بعد اس پہ بھی میں آ جاتی ہوں. اب آپ یہ دیکھیں کہ اب ہم نے کیا, جو لونز اتنے سارے جو صرف امیروں کے لیے تھے, اب اس کا اتنا ہم نے جو ہے غریبوں کے لیے بھی کر دیا ہے. ٹھیک ہے, دے کین ایزیلی ٹیک دا لونز, یہ اپنے جو ہے اپنے چھوٹے چھوٹے بزنسز کھول سکتے ہیں. ہاؤسز اتنے لو انکم ہاؤسز اتنے سارے ہم نے وہ نکالے ہیں اس کے کہ بھائی آپ غریبوں کو گھر دو تاکہ وہ آرام سے اپنا رہ سکے. انلیگل کنسٹرکشنز آپ کو پتہ ہے ملک کے اندر جو اس کو ختم کیا ہم نے, کیونکہ پورا ملک جو ہے تہس نہس ہو گیا, رستوں پہ چلنے کی جگہ نہیں تھی. تو یہ سب چیزوں کے اوپر وی آر ورکنگ, پلس وی آر ورکنگ آن ہیلتھ. جس طرح میں نے آپ کو بتایا ڈفرنٹ کنٹریز سے تعلقات بڑھا کر اور ہیلتھ کو ہم وہ کر رہے ہیں. کیونکہ آپ اگر اس وقت دیکھیں ایمبولینسز جو ہے, جو پچھلے پیپلز پارٹی کا دور تھا, ان کے منسٹرز کے گھروں کے اندر سودے اور صرف کے لیے چلتی تھی, سودے کا کام کرتی تھی, نہ کہ ایمبولینسز ہاسپٹلس میں ہوں. اور یہ میرے سامنے کی بات ہے. ٹھیک ہے, اور تصویریں بھی ہیں, اگر آپ کو چاہیے تو میں آپ کو تصویریں بھی دے دوں گی اس کے پرووائڈ. تصویر اس کی بھی لے بالکل میں آپ کو دے دوں گی. عمران خان صاحب گھومتے پھر رہے ہیں. دیکھیں یہ چھوڑ, آپ دیکھیں ہیلی کاپٹر ابھی ایدھی کا بھی آ رہا ہے جو ایک جگہ سے دوسری جگہ سروسز دے رہا ہے. ملک کا ایک سیکنڈ میری بات سن لیں, ڈونٹ گو فار دا پرسنل تھنگس. دیکھیں, ڈونٹ گو فار دا پرسنل تھنگس. مین چیز آپ یہ دیکھیں کہ ملک کے اندر کام کیا ہو رہا ہے. واٹ وی وانٹ کہ ہمارا ملک آگے کی طرف آئے. دیکھیں
क्रिटिक्स तो है हर जगह पर, ठीक है ना, जो काम करेगा उसके पीछे से खिंचाई होनी है, ठीक है, लेकिन हमने 11 साल एक हुकूमत को देने के बाद क्या देखा, मुल्क में क्या तरक्की आई, मुल्क में क्या आया, पूरा कंप्लीट मैंडेट था ना, सही, क्या हुआ आपको, क्या कोई रोड मिला, कोई गटर लाइन मिली, कोई घर मिले, कोई ऐसा प्रोग्राम मिला जिसमें आपको लगता है कि लोगों की वो क्या कहते हैं किस्मतें बदल गई हो। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जिसको हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट प्रोग्राम है, उसमें कितनी करप्शन है सबको पता है उस चीज़ का, ठीक है। आप दूसरे प्रोग्राम्स इनके निकालने हाउसेज का, किसको हाउसेज मिले, यौम तासीस का आप कहते हैं जो सॉरी वो इनका जो इन्होंने बीच में प्लॉट्स बांटे थे इतने सारे गरीबों को, वो कहाँ हैं सब प्लॉट्स, किसके पास गए वो सब, कहाँ हैं, कौन से गरीब को मिले, फाइलें पड़ी हुई हैं, कोई से कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो द थिंग इज दैट कि कहाँ क्या है वो तो हमें सब पता है। की हुकूमत है, रेफरेंस भेज दें, किस चीज का मैं रेफरेंस भेज दूं? ये जो करप्शन की आप इतनी बड़ी तमीद बांध रही हैं, इतनी लिस्ट आपने मेरे सामने खोल के रख दी है। नहीं, मुझे भी पता है, ठीक है, लेकिन आप लोग हुकूमत हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, आप रेफरेंस भेज दें, देखिए इतनी करप्शन आप लोगों के सामने सब पता है, आप लोगों को सबूत भी आप लोगों के पास है, आप लोग रेफरेंस भेज दें। मेरी बात सुनेंगे, जो नैब में केसेस चल रहे हैं और आजकल ये एहतसाब में जो आए हुए हैं और चीखें निकल रही हैं, किस बात पे निकल रही है, मुझे ये तो बताएं, देखें किस बात पे निकल रही है, आप मुझे बताएं ना। चीखें कहाँ निकल रही है, आप मुझे जरा क्लियर सबकी निकल रही है। अच्छा, इतनी जो चीखें निकल रही हैं तो वो इनकी क्यों निकल रही है? इसलिए निकल रही है कि हर चीज की पकड़ाई हो रही है। अच्छा, अब हर चीज की जब पकड़ाई होगी तो जाहिर है चीखें। चले गुले राना साहिबा से बोल रहे थे कि भाई क्यों चीख रहे हैं आप लोग, इतनी चीखें क्यों निकल रही हैं? ये जो बयानात आ रहे हैं, ये जो पहले सहाफियों के साथ सलाम दुआ करते फिरते थे, आज उनका मोबाइल छीनते फिर रहे हैं, तो ये कुछ ना कुछ फ्रस्ट्रेशन ही है ना। फ्रस्ट्रेशन तो देखिए, मेरी बात सुनिए, किसी पर भी अभी हम भले टॉक शो है, कोई अपनी किसी के ऊपर कोई ऐसी बात होगी तो वो कुछ ना कुछ तो बोलता है ना, ठीक है, आप बिला वजह जिसके मर्जी पीछे पड़ जाए और जो मर्जी कहना शुरू कर दे। अच्छा। ऐसा तो नहीं है ना कि कोई आपको जो है वो उसको खामोशी से सुन लेगा, या आप ये चाहते हैं कि आप कुछ भी कह के निकल जाए और कोई आपको कोई जवाब ही ना दे। अच्छा। ठीक है, और अगर उसको आप चीखे कह रहे हैं तो फिर कोई तो इतने अरसे से 21 साल से तो ये चीख रहे हैं। अच्छा। ये क्यों चीख रहे थे उस वक्त, ठीक है, अब वही चीजें ये खुद कर रहे हैं जो कहते हैं। सबसे पहली बात तो ये मुझे बताइए कि कौन चंद चीजें ऐसी हैं जो इमरान खान साहब ने कही और अब वही कर रहे हैं, ठीक है, जिस पे ये चीखा करते थे कंटेनर पे खड़े हो के। और भाई मेरे, ये मुल्क है, क्रिकेट का मैदान नहीं है, ये मैच नहीं हो रहा कि आपके 11 खिलाड़ी अगर एक मैच खेला आपने और उसमें से उनकी कारकर्दगी ठीक नहीं रही तो आपने अगले मैच में जो है वो 8 बदल दिए और 4 दूसरे ले आए। ये कब तक चलता रहेगा सिलसिला? कब तक खिलाड़ी ड्रॉप होते रहेंगे? इसको मैं यहीं पे रोकूंगा और एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे कि वाकई ये खेल का मैदान नहीं है, ये सियासत का मैदान है और जमहूरियत कहा जाता है जमहूर की मंशा को। जब जमहूर की मंशा के मुताबिक ही पाकिस्तान में कोई काम नहीं हो रहा तो आने वाले वक्तों में पाकिस्तान किस अदम इस्तेहकाम का शिकार होने जा रहा है, आने वाले वक्तों में ये चीजें वाज़ेह हो जाएंगी। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और ब्रेक पे जाने से कबल गुले राना साहिबा ने कहा था कि चीखें निकली हुई हैं और ये सियासत का मैदान है, जमहूरियत का मैदान है, खेल का मैदान नहीं है कि खिलाड़ियों को ड्रॉप कर करके टीम को बेहतर किया जा सकता है। तो गुले राना साहिबा आप बता दीजिए टीम को कैसे बेहतर करेंगे? कैसे आप टीम बनाए ही ऐसी ना, आपको पता होना चाहिए कि टीम में कौन इस काबिल है जो टीम में आ सकता है। आप ऐसी रैंडम तो नहीं कर सकते। अच्छा। आप बॉलर्स भी लेते हैं, चलिए आप क्रिकेट के हवाले से अगर उनकी मिसाल वो उनको समझ आती है तो आप तो हर शहर में जाके बॉलिंग के लिए बैट्समैन को चूज करते हैं, सबको देख के लेते हैं। तो वाई जो आपकी सबसे अहम चीज़ थी उसमें आपने जिसको मर्जी चाहे एंटर कर लिया और एक आम फहम बात ये हो गई थी कि अगर आपको MPA MNA बनना तो जल्दी से PTI ज्वाइन कर ले। अच्छा, मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है ना, वो यही ट्रेंड रहा ना कि कुछ नहीं समझ आया कि कौन कहाँ से आया, कौन कहाँ से आया, किसी को सियासत की अलिफ बे नहीं पता थी, या सियासत की छोड़े किसी को शायद पता ही नहीं था कि ये क्या है, कि बस आप कोई कहीं से MNA बन गया, कोई कहीं से MPA बन गया। तो इस तरह से लोगों को अगर आप जमा करके एक मुल्क को चलाने की बात कर रहे हैं तो उसका रिजल्ट तो सामने आता जा रहा है ना। अब इस पे तो इतनी बहस करने की ज़रूरत ही नहीं रही, चीज़ें तो बहुत सामने हैं। अभी आप जलसा देख लीजिए जो यौम तासीस जिसको कहते हैं, ठीक है, वो जलसा तो ऐसा होना चाहिए था कि दुनिया हिल के रह जाती। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं सच कह रही हूँ, अगर आपको अपनी ताकत का मुजाहरा करना है, ताकत का सिर्फ मुजाहरा नहीं होता, यकजहती का मुजाहरा होता है। ताकत का थोड़ी मुजाहरा करना है, मुल्क है, हमने लड़ मर के अपने मुल्क को खुदा न खास्ता थोड़ी ख़त्म करना है। अगर हमने करना तो यकजहती का मुजाहरा करना। तो यौम तासीस पे आपके जलसे का क्या असर हुआ आप ये देखिए ना। तो हम तो खामोश बैठ के सिर्फ देख रहे हैं कि जो जलसे का हशर हो, खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे, मेरे मुंह में खाक,
کہ ہمارے ملک کا ہی حشر کرنے چلیں کی اختر عرائی کوشش صاحب سے اس کا جواب لے لیتے ہیں. جو جلسے کے حالات ہیں کہ رہنماؤں کے خلاف نعرے بازیاں ہو رہی ہیں, کرسیاں چل گئیں, پتھراؤ ہو گیا, اور اگر اس طرح کے حالات جو ہے وہ ملک کے ہو گئے تو ملک تو عدم استحکام کا شکار ہو جائے گا. بالکل, یہ حکومت ایک کھیل نہیں ہے. اچھا, اور اس کو واقعی کھیل کی طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے. ہماری بہن نے ایک بات بڑی اچھی کہی کہ جب بھی کرکٹر یا کوئی چوز کرتا ہے اپنی ٹیم میں, دیکھتا ہے کہ کون بیسٹ مین ہے اگر یا سپوز بالر ہے تو اس کو اسی کام پہ لگاتا ہے. اب اگر دیکھیں کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی جو منسٹری ہے اس کو دے دیجیے جس کا کبھی تعلق ہی نہیں رہا اس کے ساتھ, بیرسٹر آدمی ہے, اب وہ اس کو وہ بالنگ آتی نہیں ہے, اس کو بال ہاتھ میں پکڑا دی گئی تو پھر ملک کا کیا حال ہوگا. بالکل اسی طرح سے یہ کھیل ہی نظر آ رہا ہے. مگر میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو ٹائم دیا جانا چاہیے. دیکھیے 1 لاکھ اور کتنے کروڑوں گھر بنانے کی بات ہو رہی ہے. میں دیکھیں اگر پیپلز پارٹی کی بات کریں گے نا تو پاکستان پیپلز پارٹی نے تو ویسے ہی دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا کہ ہم حکومت مخالف یا جمہوریت مخالف کسی تحریک کا حصہ نہیں بنیں گے. آگے بڑھ جائیں. دیکھیں میں شارٹ کٹ میں دوسری طرف آ جاتا ہوں. جی چھوڑیے ساری بات چیت کو. بات یہ ہے کہ اب ایسا کریں, ایک مخلوط حکومت بنا لیں. اچھا, اور ایک پروویژن کر لیں جو پرائم منسٹر اور ایک کوئی جونیئر پرائم منسٹر کا. اچھا, اور تینوں چاروں پارٹیوں سے منسٹرز لے لیں, کریم لے لیں اور پاکستان کو پلیز کھڑا کر دیں. اچھا, عوام یہ چاہتی ہے. ٹھیک ہے, عوام کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ کون کیا کر رہا ہے. ان کو مہنگائی سے, مجھے تو لگ رہا ہے یہ رمضان ورسٹ رمضان ہوگا. ٹھیک ہے, اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک, وہی بہن والی بات کہ جو عوام پریشان ہے وہ دیکھ لیجئے ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے. اور اس دفعہ جو ہے نا لوگ سوچ رہے ہیں کہ اب ہم کم پکوڑے کھائیں, ٹھیک ہے, کم جوس پئیں اور کم کھانا کھائیں, واقعے کا صحیح روزہ رکھیں. اچھا, اور مجھے لگ رہا ہے اس دفعہ روزہ رکھوا دیں گے عمران خان. اچھا چلیں روزہ رکھوا دیں گے. ذرا کوثر عامر صاحبہ سے اس کا جواب لے لیتے ہیں. کوثر صاحبہ, آپ لوگ روزہ رکھوانے کے موڈ میں, آپ لوگوں نے وزارتیں ایسے لوگوں کو دے دی ہیں جن کا دور دور تک اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. آپ لوگوں نے فواد چودھری صاحب کو وزارت دے دی ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی, جبکہ ایک ایکسپیرینسڈ منسٹر آپ لوگوں کے ساتھ موجود ہیں, وہ اعظم خان سواتی صاحب ہیں. ان کو کیوں نہیں دی گئی؟ دیکھیں یہ تو کیبنٹ کی وہ ہے, اور لوگ جب وزارتیں دے رہے ہوتے ہیں تو سب بیٹھ کے سب کا آپس میں ڈسکشن ہوتا ہے. یہ کوئی ایک انسان کا فیصلہ نہیں ہے, پوری کیبنٹ کا فیصلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, لیکن جس طرح کا بیہیویئر, جس طرح کی باڈی لینگویج فواد چودھری صاحب کی پریس کانفرنسز میں ہے, لگ رہا ہے کہ وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے, ان کو اطلاعات ہی. دیکھیں وہ ان کا اپنا ذاتی بات ہے کہ وہ انٹرسٹڈ ہے کہ نہیں, میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتی. ٹھیک ہے, دیٹس ہز ویو پوائنٹ. دی تھنگ از دیٹ کہ جب سب مل کے فیصلہ کرتے ہیں, کوئی ایک انسان کا فیصلہ نہیں کہ بھائی اس کو یہ دے دیا جائے. ٹھیک ہے, جب پوری کیبنٹ بیٹھتی ہے, سب سوچتے ہیں کہ بھائی کس کے لیے کیا بیٹر ہے, اور پھر جب ہر ایک کا جمہوری جماعت ہے نا, اور الیکشن کر آئی ہے, تو ڈیفینیٹلی سب کے ساتھ فیصلے کیے جاتے ہیں, سب کو پوچھا جاتا ہے, اس کے بعد فیصلے کرتے ہیں. دوسری چیز پہ آپ آ جائیں, آپ کہتے ہیں کہ رمضان, تو رمضان کی مہنگائی کیا فرسٹ ٹائم ہونے آ رہی ہے؟ نہیں, 8 مہینے میں آپ ایکسپلین, دیکھیں میری بات سنیں, میری بات سن لیں نا. آپ اگر کہیں گے 8 مہینے, ایک سیکنڈ نہ کریں گے تو بہت برے حالات ہیں, بہت برے حالات ہیں. اس حالات کو صحیح کرنے کے لیے تو عمران خان صاحب کو لایا گیا ہے. الیکشن میں اتنا بڑا مینڈیٹ جو دیا گیا ہے, اور اتنی عوام آئی ہے, اور عوام کیا, میری بہن نے ایک بات کی کہ سب امیر ہیں, مہنگائی کے سمندر میں ڈوبتے جائیں گے, اور عمران خان صاحب آ کے بول دیں گے گھبرانا نہیں ہے. مجھے ایک میری بات سن لیں, سب امیر لوگ ہیں, تو اتنے امیر لوگ نہیں, سب جتنے بھی ٹائپ کے لوگ ہیں, ان سب نے مل کے ایک بگ میجورٹی کے ساتھ عمران خان صاحب کو لایا گیا ہے. اور جب عمران خان صاحب کو لایا گیا ہے تو ان کے امبریلا کے نیچے جتنے بھی لوگ ہیں اس وقت, ڈیفینیٹلی وی آر آل لوکنگ فارورڈ اینڈ وی آر آل ورکنگ آن اٹ. یہ نہیں کہ کوئی ہم کام نہیں کریں. آپ دیکھیں ہر وقت فری ٹریڈز شروع ہو رہے ہیں, میں نے آپ کو بتایا, غریبوں کے لیے گھروں کے کام ہو رہے ہیں, ایجوکیشن پہ ہو رہا ہے, ہیلتھ پہ ہو رہا ہے, ہاسپٹلس پہ ہو رہا ہے, ہاسپٹلس بنائے جا رہے ہیں, کتنے سارے ہاسپٹلس پائپ لائن کے اندر شروع ہو رہے ہیں. ہر چیز کے اوپر وی آر ورکنگ, ٹیکنالوجیز پہ ورک ہو رہا ہے, پھر اس طرح کی چیزوں پہ جو ورک ہو رہا ہے. اس سے پہلے صرف باتیں تھیں, ٹھیک ہے, اس سے پہلے کیا تھا, صرف وزٹس تھے, بڑی بڑی کیبنٹ مل کے وزٹس کرتے تھے. روٹی کی چوری دوبارہ شروع ہو گئی ہے, تو حاکم وقت کے ہاتھ کاٹ دینے چاہیے. بتا دیں ہاتھ کٹوانے نہیں, اگر چوری ہے تو بالکل کوئی بھی ہو, میں آپ کو ایک بات بتا دوں, اگر چوری ہے کوئی بھی ہو, کاٹ دیں ہاتھ. لیکن اگر چوری ہے تو وقت تو دے نا. 8 مہینے میں ہاؤ کین یو تھنک کہ الادین کا چراغ تو نہیں ہے کہ گھس دیا اور آگے, جب 11 سال اور اتنے سالوں میں نہیں کر سکے جو لوگ, تو آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں 11 سال اور 9 مہینے, 5 سال میں تو سمندر ہی سمندر ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں, کوئی بھی آپ اگر ایک رول آف تھمب ہے بزنس کا بھی, ٹھیک ہے, رول آف تھمب ہے, آپ مجھے بتائیں کوئی چیز آپ ٹیک اوور کرتے ہیں اور جس کا ہر چیز بگڑی ہوئی ہو, اور سب کو پتا ہے کہ اتنا کرپشن پھیل گیا, نہیں رکتا نہیں ہے وہ رکتا نہیں ہے. وہ چیز کو آپ جب ریوائز یا سروائیو پوزیشن پہ جاتے ہیں تو اس میں پہلے قرضہ ہم نے لیا ہے, 30 سال کا قرضہ 8 مہینے میں آپ لوگ لے چکے ہیں. ارے میرے بھائی, جو آج احتساب ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے, ہم نے نہیں لیا ہے, پیپلز پارٹی نے لیا ہے, اور سب کھا گئے, 8 مہینے کے اندر جو آپ لوگوں نے قرضہ لیا ہے اس کا بتا رہا ہوں میں کہ اتنا قرضہ پاکستان
30 سال کی تاریخ میں لیا گیا. میری بات سن لینا. 11 سال میں جتنی چیزیں ہوئی ہیں, جب ملک کے اندر بجٹ میں پیسہ ہی نہیں ہے, خالی ہے, تو کیا کریں گے, کہاں سے پیسہ لائیں گے؟ عمران خان صاحب کوئی وہ تو نہیں ہے کہ ان کے پاس پہلے سے کوئی سوئس اکاؤنٹس میں بڑے بڑے پیسے ہوں کہ وہ لا کے چینج کر دیں, ایسی چیز تو نہیں ہے نا. بات کہنا چاہتا ہوں, بڑی امپورٹنٹ ہے بہن میری کو. دیکھیے اس وقت آپ کوئی بیل آؤٹ پروگرام دینا چاہیے عوام کے لیے. 30 آئٹم ہے کھانے پینے کی اشیاء کا, ٹھیک ہے, اگر کہیں تو میں پرپوزل دیتا ہوں. اچھا 30 آئٹم ہے, اگر ان کو اس میں آٹا شامل ہے یعنی گندم سے تعلق ہے, چینی شامل ہے, ٹھیک ہے, اس میں وہ کھانے پینے کی تمام چیزیں ہیں جو رمضان میں بھی یوز ہوتی ہیں, ہر غریب آدمی یوز کرتا ہے. اچھا اس پہ اگر یہ کوئی اس ٹائپ کا بیل آؤٹ پروگرام دے دیتے ہیں, پرائزز کو کنٹرول کر لیتے ہیں, تو ان کی واہ واہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, مگر نیت نہیں ہے. اگر نیت ہوتی ہے, ایک بحریہ ٹاؤن ملک صاحب کھڑا کر سکتے ہیں 3 سال کے اندر. اچھا, یہ پاکستان کو جو ہے نا 9 مہینے میں کھڑا نہیں کر سکتے, بنیاد نہیں ڈال سکتے. سال میں تھوڑا سا فرق ہے. اگر نیت صاف ہے تو گل رانا صاحبہ ذرا بتا دیجیے گا, اللہ دین کا چراغ نہیں ہے ان لوگوں کے پاس, اور جتنا قرضہ لیا ہے وہ خالی خزانے کو بھرنے کے لیے لیا ہے تاکہ کچھ تو استحکام آئے. اچھا, تو یہ ان کو کیا پتہ نہیں تھا اس وقت؟ سب کچھ سب علم تھا نا اس وقت, یہ کیوں کہا تھا؟ تو وہی تو کہہ رہی ہوں کہ اپنے الفاظ کا ہی نہیں پاس رکھ رہا ہے آپ نے تو کہا تھا کہ اگر میں قرضہ لوں گا تو میں مرنا بہتر پسند کروں گا. میں مرنا پسند کروں گا بجائے اس کے قرضہ لینے کے. تو وہ الفاظ کہاں چلے گئے؟ اچھا ٹھیک ہے, اتنی معیشت خراب تھی, وہ کہہ رہے نا کہ اپنے پاکستان کے لیے اپنے اصولوں کو بھی توڑ دیا ہے عمران خان صاحب نے, یہ پی ٹی آئی کہتی ہے. اچھا, تو پھر بہت اچھی بات ہے پھر تو. اور پھر جہاں معیشت اگر کہہ رہے کہ تھی تو کم از کم وہیں تو روکتے. اچھا, اگر ایسا تھا تو اس کو جہاں تھا وہیں تو رکتے, تو اس سے زیادہ وی آر گوئنگ ڈاؤن دی ڈرینز. وائی وی آر آسکنگ. اور اگر کہتے ہیں کہ جی اتنے بڑے مینڈیٹس ہیں, اتنی پبلک نے ہاتھ چلے مان, وہی پبلک اب اگینسٹ ہو رہی ہے, تو کیوں نہیں اب جواب دیتے؟ ہم نے تو نہیں لا کے کھڑے کیے, ہم تو کچھ کہہ ہی نہیں رہے. ابھی تو آپ ہی نے کہا کہ ہم تو کچھ بھی نہیں کہہ رہے, ہم کہہ رہے ہیں نہیں بھائی جمہوریت کے خلاف اگر کچھ ہوگا تو ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. ٹھیک ہے نا, وہی پبلک جو آپ کو لے کر آئی ہے, لیکن جمہوریت کی ذرا ڈیفینیشن بھی سن لیے گا. جمہور کی منشا کا نام جمہوریت ہے. اگر جمہوریت چاہتی ہے, اگر جمہور چاہتی ہے کہ حالات بہتر ہوں, تو آپ لوگ آئیں سڑکوں پر, عوام کا ساتھ دیں. نہیں, میری بات سنیں نا, وہی تو میں لیکن وہی لوگ جو ابھی میری بہن نے کہا کہ اتنے لوگوں نے جو ہے خوف تو نہیں ہے کہ جمہوریت چلی گئی تو دکانیں بند ہو جائیں گی؟ نہیں, ایسا میری بات تو پوری ہو لینے دو. کہ وہی لوگ جو لے کر آئے وہی اب خلاف ہے, تو ان کی بات پہلے مان لی, جو ووٹ دیا مان لیا, اب وہی شخص خلاف ہے جو کہہ رہا ہے میرے سے غلطی ہو گئی, آپ وہ بات سننے کو بھی تیار نہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ رہنما پاکستان پیپلز. جی کنکلوڈ کر دیجیے, ٹائم ختم ہو گیا میرے پاس. چوری چکاری کر کے نہیں لا رہے نا بھائی, پورا کرپشن کر کے ملک لے کے پیسہ لے کے باہر نہیں بھاگ رہے, محنت کر کے لوگوں کو پلیٹ فارم پہ لے کر آ رہے ہیں, چھڑ جائے گی, لوگوں کو پلیٹ فارم پہ لا کے لے کر آ رہے ہیں. ٹائم ختم ہو گیا. اگر چور ہوتے تو اسی وقت کر لیتے. رائن صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے, کوثر عامر صاحبہ رہنما تحریک انصاف ہمارے ساتھ موجود تھیں, گل رانا صاحبہ پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود تھیں. معاملات وہیں کے وہیں ہیں کہ سوال پوچھنا چاہے وفاقی سطح پر ہو یا صوبائی سطح پر ہو, ایک جرنلسٹ کا بھی حق ہے کہ وہ سوال پوچھے گا, اور عوام کا بھی حق ہے کہ عوام نے ووٹ دیے ہیں, عوام بالکل سوال پوچھے گی, اور یہ سیاستدان, یہ حکمران جو ہیں وہ عوام کو جواب دے ہیں کہ ان کے مسائل حل کیوں نہیں ہوئے. آج نلکا لگا دیا گیا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اگلی بار پھر ووٹ دو, اقتدار آئے گا تو اس نلکے میں پانی آنا شروع ہو جائے گا. لیکن اس پانی کا عوام کریں گے کیا جو کہ پچھلے 5 سال پیاسے مر چکے ہوں گے؟ آنے والے وقتوں میں کیا چیزیں واضح ہونے والی ہیں. ایک جانب IMF کے بیل آؤٹ پیکج کی باتیں ہو رہی ہیں, تو وہیں رمضان قریب ہے. رمضان کے اندر مہنگائی کا ایک طوفان ہے جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ عوام جو ہے وہ پکوڑے بھی کم کھائیں گے, جیسے کہ اختر ارائیں صاحب نے فرمایا, اور روزے بھی ذرا طویل ہو جائیں گے. اور ظاہر سی بات ہے کہ آج معاملات اگر ایسے ہیں تو آنے والے وقتوں میں مزید خرابیاں آئیں گی, یا ہو سکتا ہے کہ ملک میں تھوڑا سا استحکام آ جائے. آنے والے وقتوں میں دیکھنا ہے کہ کیا عوام جو ہے وہ اسی حکومت سے خوش ہے جن کو ووٹ دے کر وہ لے کر آئے ہیں, یا عوام جو ہے وہ ماضی کی حکومتوں سے خوش تھی کہ جنہوں نے کچھ کیا یا نہیں کیا لیکن عوام ان کے ساتھ بھی کھڑے تھے. اب اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.